سبحان اللہ سبحان مقرر ارشاد مقرر کے بدلے دوسرا شعر پڑھ دیتا ہوں صابر بھائی سارے سننے کا ہے اعلان نہیں بھولیں گے ہم پہ جاری ہوا فیضان نہیں بھولیں گے آپ کے صدقے مسلمان ہوئے ہیں خواجہ ہم کبھی آپ کا احسان نہیں بھولیں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تشریف لا رہے ہیں شاعر اہل سنت اندریب گلشن رسالت حضرت اکبر معینی بنارسی بس اس قطع کے ساتھ کہ در رسول کی ہم جستجو بھی کرتے ہیں وہاں پہ موت ہو یہ آرزو بھی کرتے ہیں وہاں پہ موت ہو یہ آرزو بھی کرتے ہیں جنہیں لحاظ ہے حسان کی غلامی کا وہ نعت لکھنے سے پہلے وضو بھی کرتے ہیں